बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पोर्ट्स आवर में मिर्ज़ा इकबाल बेग एक्सप्रेस न्यूज़ के व्यूअर्स को खुश आमदीद कहता है। आपको तो पता है कि हमने बहुत सारे आपके साथ प्रोग्राम किए क्रिकेट के हवाले से, लेकिन अब गुज़िश्ता 2 दिन से जो फुटबॉल का फीवर, जो फुटबॉल का बुखार जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। 12 जून से आपको पता है कि आलमी का फुटबॉल टूर्नामेंट ब्राज़ील में शुरू हो चुका है। 32 टीमें इस फुटबॉल टूर्नामेंट में अपनी फतह के हुसूल की जिद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। स्पेन की टीम अपने एजाज़ का दिफा कर रही है और ये आलमी मेल आ चुके। ये बड़ा मकबूल तरीन खेल है फुटबॉल। 200 से ज़्यादा ममालिक जो हैं वो फीफा के साथ एफिलिएटेड है। तो इस खेल से अब लगता ये है कि क्रिकेट जो है वो पसे पुश चली जाएगी और फुटबॉल डोमिनेट करेगा दुनिया को। इस फुटबॉल के वर्ल्ड कप के हवाले से फिर पाकिस्तान की फुटबॉल, क्योंकि पाकिस्तान का 3 रुकनी वफ़द जो है वो इस आलमी कप फुटबॉल टूर्नामेंट में फीफा की दावत पर गया हुआ है और फैसल सोले हयात जो प्रेसिडेंट हैं, कर्नल रिटायर्ड अहमद यार लोधी जो सेक्रेटरी हैं, उनके साथ एक और 3 अफराद का मुश्तमिल वफ़द जो है वो गया हुआ है। हम बात करेंगे इस आलमी कप फुटबॉल के हवाले से और थोड़ी सी बात करेंगे पाकिस्तान की फुटबॉल के हवाले से भी। और इस सिलसिले में गुफ्तगू के लिए हमारे साथ एक्सप्रेस न्यूज़ के स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान के बड़े मारूफ फुटबॉलर अली नवाज बलोच, जो पाकिस्तान की फुटबॉल टीम के कप्तान भी रहे हैं और अपने ज़माने के बेहतरीन फुटबॉलर्स में अली नवाज बलोच का जो है वो शुमार हुआ करता था। स्ट्राइकर थे और ख़ास बात यह है कि मुत्तहदा अरब अमारात में एज अ प्रोफेशनल फुटबॉलर इन्होंने फुटबॉल खेली। पाकिस्तान की फुटबॉल टीम के कप्तान रहे। 1996 में इन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला फुटबॉल की खिदमात के हवाले से और लियारी जो फुटबॉल का गढ़ कहलाता है वहाँ से इनका ताल्लुक। इनसे हम बहुत सारी बातें करेंगे अली नवाज बलोच से। अस्सलाम वालेकुम अली नवाज बलोच। अली नवाज बलोच साहब, सबसे पहले बताइए कि आप पाकिस्तान की शर्ट पहनकर ग्रीन पाकिस्तान के लिए खेल चुके हैं। फुटबॉल का जब ये वर्ल्ड कप शुरू होता है, क्या फीलिंग्स क्या होती हैं फुटबॉलर की, एहसासात क्या होते हैं कि वर्ल्ड क्लास फुटबॉल देखने को मिलती है, क्या होता है बताएं? हम ये सोचते हैं, जब ग्रीन शर्ट जब हम पहनते हैं तो सोचते हैं उस वक्त कि काश हम भी ऐसे जगह पर होते जहां हम भी वर्ल्ड कप खेलते होते। लेकिन हम वर्ल्ड कप से बहुत दूर हैं। हाँ, हमारा स्टैंडर्ड इतना हाई नहीं है जो कि हम वर्ल्ड लेवल पर जाएं। लेकिन सोचते ज़रूर हैं इस बारे में। अब हम देखते हैं कि हम तो रिटायर हो गए, अब आने वाली नस्ल क्वालिफाइंग राउंड में भी तो हम हिस्सा लेते रहे वर्ल्ड कप के। लेकिन और एक जमाना था 70s में पाकिस्तान की फुटबॉल टीम अच्छी होती थी, फिर क्या हो गया? नहीं, क्वालिफाइड राउंड में हम हिस्सा जरूर लेते थे, लेकिन हम कभी भी क्वालिफाइड नहीं कर सके। उसकी वजह ये थी कि भाई ये टीमें बहुत ज़्यादा मजबूत हैं, जैसे जापान, कोरिया वगैरह, गल्फ़ की टीमें हैं, मिडिल ईस्ट की टीमें हैं। ये वो बहुत ज़्यादा मजबूत टीमें हैं, इसलिए कि कभी ये चांस नहीं मिला कि हम भी पहले तो 2 टीमें जाया करती, तो 2 टीमों में आना बहुत मुश्किल था। लेकिन ये टीमें, जैसे आपने मुत्तहदा अरब अमारात की बात की, पैसा बहुत खर्च करते हैं। सऊदी अरब वर्ल्ड कप फुटबॉल खेल चुका है, पैसा बहुत खर्च करते हैं। जापान की टीम बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करती है। ईरान की फुटबॉल टीम चंद बेहतरीन टीमों में। आप समझते हैं कि फुटबॉल के खेल के फ़रोग के लिए, टैलेंट को बाहर की तरफ निकालने के लिए पैसे की भी ज़रूरत है और उसको प्रॉपर तरीके से टैलेंट को यूटिलाइज करने की भी ज़रूरत है? मैं समझता हूँ कि आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि टैलेंट को यूटिलाइज करना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा उसको जितनी फैसिलिटीज़ उन टीमों को मिलती है, जैसे UAE है, कतर है, बहरीन है, ये तमाम गल्फ़ की टीमें, अमान है, मस्कत, वो टीमें वो ज़्यादा अपने पास, इतना उनके पास टैलेंट है, मौजूद है कि मैं समझता हूँ कि जिस क्लब में मैं UAE में मैं खेलता था कि एमिरेट्स क्लब अबू धाबी में, उसके पास 800 फुटबॉलर थे। 800 फुटबॉलर, मतलब कि आप ये समझ लें कि 6 साल से लेकर 21 साल तक की टीमें हुआ करती थी उनके पास। वो ट्रेनिंग ही ट्रेनिंग होती थी। तमाम टीमों के 800 फुटबॉलरों की ट्रेनिंग एक साथ होती थी। 35 कोचेस होते थे फॉरेनर। उसके अलावा भी उसने इतनी मेहनत की, फिर भी वो वर्ल्ड कप में क्वालिफाइड कर लिया और वर्ल्ड कप इटली जाके उन्होंने आखिर में अब कामयाबी हासिल कर ली। 94 का वर्ल्ड कप भी तो खेले थे जो अमेरिका में हुआ था। मुत्तहदा अरब अमारात एक मरतबा सिर्फ इटली वर्ल्ड कप में गई थी। अच्छा, एक मरतबा। अच्छा, ये बताइए, सऊदी अरब काफी दफा खेल चुकी है, ईरान भी काफी दफा, इराक भी काफी वक्त तक। अच्छा, ये बताइए अली नवाज बलोच साहब, अब जो ये वर्ल्ड कप हो रहा है, फुटबॉल कहते हैं कि दुनिया का मकबूल तरीन खेल और फुटबॉलर्स की जिंदगी, आप क्रिस्टियानो रोनाल्डो को देखें, जो पैसा मिलता है वो जिंदगी का एक अंदाज ही बदल जाता है। वेन रूनी को देख लें और बहुत सारे लियोनेल मेसी को देख लें कि जिस अंदाज के फुटबॉलर्स हैं। आप इस वर्ल्ड कप में
آپ اپنی نظر میں کیا دیکھتے ہیں؟ کون سا فٹ بالر آپ کی نظر میں اس ورلڈ کپ میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منواتے ہوئے شائقین فٹ بال کے دلوں کی دھڑکن بننے میں کامیاب ہو سکتا ہے؟ میں دیکھیں نا، جیسا کہ ہم لوگ اب گھر میں بیٹھ کر ٹی وی وغیرہ میں میچز دیکھتے ہیں، تو اس کے حوالے سے جیسے نام سامنے آ رہے ہیں اور پھر ان کا وہ جو کھیل رہا ہے اس کو بھی ہم ٹی وی میں دیکھتے ہیں کہ میسی اس وقت بہت ٹاپ فارم میں ہے. پھر میسی بھی وہیں اسپین میں بارسلونا کی طرف سے کھیل رہا ہے، اور دوسرا رونالڈو پرتگالیز کا ہے وہ، لیکن وہ بھی ریئل میڈرڈ میں وہ کھیل رہا ہے. تو اسی طرح وین رونی کے بارے میں کیا کہیں جو مانچسٹر یونائیٹڈ کا؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ تھوڑا اب بہت ہو گیا اس کے لیے. اچھا، ہاں وہ اتنا نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کو ٹیم میں رکھ لیا انہوں نے. لیکن اس کے بعد برازیل میں ایک پلیئر جو ہے نیمار نام ہے اس کا، نیمار، وہ اب نکلا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو رونالڈینو تھا یا رونالڈو تھا اس سے بھی بڑا بڑھ کر وہ پلیئر ہے. اب دیکھیں اس پلیئر کو جب دیکھیں گے تو پتا چلے گا کہ واقعی یہ رونالڈو یا رونالڈینو سے بہتر کھلاڑی نکلا ہے ابھی اس وقت. صحیح. اچھا، اسپین کی ٹیم جو لاسٹ ورلڈ کپ جیتی، اسپین کی ٹیم کی پرفارمنس بڑی اچھی رہی ہے ورلڈ کپ جیتنے کے بعد بھی. آپ دیکھتے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ برازیل میں، چونکہ جنوبی امریکہ میں یہ فٹ بال ٹورنامنٹ ہو رہا ہے، یورپین ٹیموں کے لیے جنوبی امریکن سرزمین پر بہت کم ایسا ہوا کہ وہ ٹورنامنٹ جیتی ضرور ہے لیکن بہت کم. سمجھتے ہیں اسپین اپنے اعزاز کا دفاع کر پائے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اسپین کی ٹیم جو ہے وہ بہت سالڈ ٹیم ہے، اور یہ ٹیم جا کے برازیل میں ورلڈ کپ جب کھیلنے جا رہی ہے تو برازیل اب اپنے گھر میں ورلڈ کپ کھیل رہا ہے تو ظاہر ہے اس کا مورال کتنا ہائی ہوگا. اس کو اپنا پبلک کا سپورٹ ملے گا، گراؤنڈ ایڈوانٹیج اس کو ملے گا، بہت سارے ایڈوانٹیج اس کے پاس ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر یہ ٹیمیں آپس میں اگر یہ فائنل تک اگر رسائی کر دیا انہوں نے، تو میں سمجھتا ہوں کہ برازیل پھر اپنے ہوم کراؤڈ اور ہوم ٹیم کی سپورٹ سے شاید پھر اسپین کو اپنا اعزاز کی دفعہ سے فار کر سکتا ہے. اچھا، اسکولاری جو برازیل کا کوچ ہے، برازیل کو جتوا بھی چکا ہے. 2002 کا ورلڈ کپ برازیل کی ٹیم جیتی جو مشترکہ طور پر جاپان اور کوریا میں ہوا. آپ فلپ لوئس اسکولاری جو برازیل کا کوچ ہے اس کی پرفارمنس کو، پاس کی پرفارمنس کو مد نظر رکھتے ہوئے کیسے دیکھتے ہیں برازیلین ٹیم کو ہوم گراؤنڈ پر ہوم کراؤڈ کے سامنے وہ کس طریقے سے موٹیویٹ کر سکتا ہے کہ برازیل چیمپئن کیسے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کوچ کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ بہترین ہے بہت. تو یہ ٹیم کو بہت اچھی طرح سے یہ سنبھالے گا اور اچھی ٹریننگ دے گا، اور پھر اس کو ایسا موٹیویٹ کرے گا کہ برازیل جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں فائنل جیت سکتی ہے. اور باقی ٹیموں کو آپ رول آؤٹ کریں، اسپین ہوا، جرمنی ہوا، اٹلی ہوئی. اسپین کو تو آپ رکھ لیں، اسپین تو آپ کے ساتھ آئے گا چونکہ اس کو اپنے اعزاز کا دفاع کرنا ہے. اچھا، اس نے بھی تیاری خوب کی ہوگی ورلڈ کپ جیتنے کی اور ریکارڈ قائم کرنے کی. تو ہو سکتا ہے کہ اسپین جو ہے وہ جیت بھی سکتی ہے. پھر اس کے ساتھ اٹلی ہے، انگلینڈ ہے، پھر دوسرے ٹیمیں یوروگوئے، جرمنی ہے، یہ تمام ٹیمیں. انگلینڈ کا والکاٹ جو ہے وہ انجرڈ ہے، وہ آؤٹ ہو گیا ہے. فرانس کا فرینک ریبری جو ہے وہ باہر ہو گیا ہے. کئی پلیئرز انجری پرابلم کی وجہ سے بھی اس ورلڈ کپ سے باہر ہوئے. تو اس سے نقصان ضرور ہوگا کہ ایک رینوڈ پلیئر ہے اور ٹیم کا مین پلیئر ہے اور مین کی ہے ٹیم کا، اگر وہ آؤٹ ہو جاتا ہے تو فرق تو ضرور پڑتا ہے. جرمنی کا مارکو ریاض وہ بھی انجری کی وجہ سے باہر ہو گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فرق تو ضرور پڑتا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ ٹیم گیم ہے. ابھی زیادہ تر انڈیویجل میں ابھی 2-4 ممالک میں جو انڈیویجل پلیئر ہیں جیسا میسی ہے، رونالڈو ہے، یہ 1-2 پلیئر ہیں جو انڈیویجل بڑے بہترین پرفارمنس شو کرتے ہیں. لیکن عام طور پر اب دنیا میں ٹیم گیم ہو گئی ہے، انڈیویجل اب بہت کم ہو گیا ہے. لیکن انڈیویجول موٹیویٹ تو کرتا ہے علی نواز بلوچ صاحب، کرتا ضرور ہے، لیکن اس کی موجودگی ٹیم پر اثر انداز نہیں ہوتی کہ ایک اچھا پلیئر، ٹاپ کا پلیئر اگر آپ کی ٹیم میں ہے تو؟ بالکل، وہ اثر تو ضرور پڑے گا، لیکن چونکہ اب انجرڈ ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اب انجری کے جگہ کوئی تو پلیئر جائے گا نا. اب وہ جائے گا، اس میں فرق تو ہوگا، 19-20 کا فرق ضرور ہوگا، لیکن جو پلان سامنے والی ٹیم بناتی ہے اس پلیئر کو روکنے کے لیے وہ ٹیم پلیئر ہی نہیں ہے.
تو اچھا، موجودہ دور کی فٹ بال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ تو 70s تک کھیلے فٹ بال پاکستان کی جانب سے، پھر پاکستان میں ڈومیسٹک لیول پر تو کھیلتے رہے پی آئی اے سے، لیکن موجودہ دور کی فٹ بال کو آپ دیکھتے ہیں تبدیلی آ رہی ہے؟ فٹ بال میں کوئی تبدیلی نظر آتی ہے آپ کو، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہی روایتی فٹ بال جو ہے وہ کھیلی؟ آپ کس حوالے سے، یعنی آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں؟ پاکستان کے علاوہ میں انٹرنیشنل لیول کی اگر بات کروں۔ انٹرنیشنل لیول میں تو دنیا ترقی پہ ترقی کرتی جا رہی ہے۔ اب آپ بتائیں کہ آج کمپیوٹر کا دور ہے اور جدید قسم کے ٹیکنک وہ اپنے دماغ سے نکالتے ہیں اور اپنی ٹیم کو ٹرین کرتے ہیں، تو وہ تو آگے سے آگے جاتے ہر ورلڈ کپ کے بعد اور تبدیلی آتی جائے، اور تبدیلیاں آتی رہیں گی، وہ سسٹم میں تبدیلی آئے گی، فارمیشن میں تبدیلی آئے گی، یہ تو تبدیلیاں تو آتی رہتی ہیں۔ یہ ٹھیک ہے، لیکن پاکستان میں پاکستان میں چونکہ ہم اس لیول پہ ہم جا کر نہیں کھیلتے نا، تو پاکستان میں تو ہم پاکستان میں ہی ہم کھیل رہے ہیں۔ صحیح۔ ہماری گفتگو جاری ہے۔ پاکستانی فٹ بال ٹیم کے سابق کپتان علی نواز بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں، چونکہ ان دنوں فٹ بال کا عالمی میلہ برازیل میں منعقد ہو رہا ہے، اس حوالے سے ہم بات کریں، ایک بریک لیں گے اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے مزید گفتگو کریں گے، جو گروپس ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کریں گے اور بھی بہت ساری چیزیں پوچھیں گے علی نواز بلوچ سے۔ بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر اسپورٹس آر میں اپنے مہمان پاکستان فٹ بال ٹیم کے سابق کپتان علی نواز بلوچ کے ساتھ مرزا اقبال بیگ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں فٹ بال کے حوالے سے، کیونکہ ان دنوں فٹ بال کا عالمی میلہ برازیل میں جاری ہے اور 28 جون سے، ابھی تو یہ 12 جون سے شروع ہو چکا ہے ٹورنامنٹ، لیکن 28 جون سے اس ٹورنامنٹ کا جو ناک آؤٹ مرحلے کا آغاز ہوگا، جو جسے کہنا چاہیے کہ گروپ آف ڈیتھ، جو 28 جون سے سامنے آئے گا، 13 جولائی کو فائنل ہے، اس میں بھی بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہوگی۔ 32 ٹیمیں اس عالمی کپ فٹ بال ٹورنامنٹ میں حصہ لے رہی ہیں، ان کو 8 گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے، ہر گروپ سے 2 ٹیمیں جو ہیں وہ ناک آؤٹ مرحلے کے لیے کوالیفائی کریں گی۔ علی نواز بلوچ صاحب، اگر ہم گروپ اے کی بات کریں جس میں میزبان برازیل شامل ہے، اس کے علاوہ کروشیا، میکسیکو اور کیمرون، اس میں آپ ان 4 ٹیموں میں سے 2 ٹیمیں کون سی ایسی دیکھتے ہیں کہ جو چلی جائیں گی؟ میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ برازیل میں یہ ورلڈ کپ ہو رہا ہے تو یہ برازیل کی ٹیم جو ہے وہ لامالا فرسٹ راؤنڈ ہے، فرسٹ راؤنڈ میں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو کوالیفائڈ کر جائے گی۔ اپسیٹ نہیں ہوگا اس کا مطلب؟ میں نہیں سمجھتا۔ میکسیکو اور کیمرون کی ٹیم بھی بڑی ماضی میں اپسیٹ کر چکی ہے، سمجھتے ہیں کیمرون؟ جی ہاں، کیمرون کر چکی ہے۔ پہلے میں ایک ہی گروپ کی بات کروں گا، ایک ہی گروپ کی بات کر رہے ہیں، ایک ہی گروپ کی بات کریں۔ اب میکسیکو اور کیمرون، ان کے چانسز ہیں ان دونوں میں سے کوئی ٹیم۔ کروشیا کی ٹیم بھی بہت اچھی ہے سر۔ اب جیسا کہ ہم سن رہے ہیں تو وہ ہم اسی کی بات کر رہے ہیں، ہم تو خود تو وہاں موجود نہیں ہوتے، لیکن میکسیکو اور کیمرون، اس پہ میں بات کروں گا آپ سے۔ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیا ہے پاکستانی فٹ بال ٹیم کے سابق کپتان، پاکستان کے معروف فٹ بالر جنہوں نے ایک نئی جہت دی فٹ بال کو، محمد عیسیٰ، جو افغان کلب چمن سے کھیلتے رہے اور اپنی ٹیم کے لیے انہوں نے کارنامے سر انجام دیے، پاکستان کے لیے کارنامے سر انجام دیے، بڑے معروف فٹ بالر ہیں، سنگلاخ چٹانوں کی سرزمین بلوچستان سے ان کا تعلق، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم عیسیٰ۔ وعلیکم السلام۔ عیسیٰ، سب سے پہلے تو میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ورلڈ کپ فٹ بال کے جب مقابلے ہوتے ہیں، آپ پاکستان کو ریپریزنٹ کر چکے ہیں، تو کیا اہتمام کرتے ہیں؟ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی میچ مس نہ ہو؟ کس طریقے سے آپ ورلڈ کپ فٹ بال کو انجوائے کرتے ہیں؟ بالکل اس طرح میچز سے جو ہے نا ہمیں خاص کر ابھی اس وقت ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم کوچنگ کی طرف جا رہا ہے، تو سارے میچز جو ہے نا ہم صحیح طریقے سے دیکھیں اور اس کو انالائز کریں کہ مطلب کون سی ٹیم کون سے فارمیشن سے کھیل رہا ہے، کس طرح کھیل رہا ہے، کون سا سٹائل ہے، تو یہ چیزیں بہت مطلب ہم شوق سے دیکھتے ہیں اور ہمارے لیے بہت مطلب بہت ایک ایکسپیرینس ملتا ہے اس طرح میچز دیکھنے سے، اور اس میں بہت سی چیزیں نئے ہمیں دیکھنے ملیں گے، بہت سے مطلب اس طرح نئے مومنٹ اور نئے مطلب ٹیموں کا جو ہے نا جس طرح کوچز جس طرح کام کرتے ہیں ان کو بھی جو ہے نا ہم صحیح طریقے سے دیکھتے ہیں۔ تو میرے خیال سے پاکستان میں اگر پاکستان کی ٹیم موجود نہیں ہے ورلڈ کپ میں تو پھر بھی لوگ بہت بے صبری سے اس ٹورنامنٹ کا انتظار کر رہے ہیں اور بہت شوق سے میچز دیکھتے ہیں، خاص کر شمن میں جو ہے نا یہاں پہ جو ہے نا بڑے بڑے اسکرین، ہم خود بھی جو ہے نا اپنے گراؤنڈ پہ ایک بڑے اسکرین کا انتظام کیا ہوا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اب ٹائمنگ ایسے عیسیٰ، لوگ پھر بھی رات بھر جاگتے ہیں یا صبح سویرے میچز ہو رہے ہیں تو لوگ دیکھتے ہیں؟
تو یہ اس دفعہ تھوڑا جو ہے نا لوگوں کو اس چیز کا پرابلم ہے کہ مطلب ٹائمنگ تھوڑا مطلب لیٹ ہے، پھر بھی مطلب لوگ میچز دیکھتے ہیں جو شوق رکھتے ہیں فٹ بال دیکھنے کا. تو میرے خیال سے ابھی بھی جو زیادہ تر لوگ ہم جو ہے نا جب دیکھتے ہیں نا وہ یہی کوشش میں ہے کہ مطلب سارے میچز دیکھیں. جو فرسٹ میچ ہے. اچھا عیسیٰ یہ بتائیے کہ آپ ماشاءاللہ پاکستان کے سٹرائک کر رہے ہیں، بعد میں آپ کو مڈ فیلڈر بھی بنا دیا گیا تھا، مجھے یاد ہے جب آپ بنگلہ دیش گئے. یہ بتائیے کہ آپ کا اس ٹورنامنٹ میں فیوریٹ کھلاڑی کون ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سا کھلاڑی اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھاتے ہوئے اس فٹ بال ورلڈ کپ کا سٹار بن کر ابھرے گا؟ دیکھو یہ 32 ٹیموں میں ہر ٹیم میں ایک سٹار ضرور اس ٹیم میں شامل ہوتا ہے، مگر ابھی اس وقت اگر ہم کسی ٹیم کے بارے میں یہ بات کریں گے کہ یہ ٹیم اچھا پرفارم کرے گا، یہ پلیئر کے بارے میں تو کچھ پلیئر تو اس طرح ہے جس طرح رونالڈو ہے، میسی ہے، یہ تو ویسے بھی دنیا میں جو ہے نا لوگوں کے فیوریٹ اور پلیئرز ہیں نا. تو یہ پلیئروں پہ جو ہے نا زیادہ لوگ وہ فوکس کر رہے ہیں کہ یہ پلیئر اچھا پرفارم کرے گا، مگر ہمیشہ اس طرح پلیئروں نے پرفارم نہیں کیا ہے. کچھ اور نئے پلیئر اس طرح نکل آتے ہیں، خاص کر اتنے بڑے میگا ایونٹس میں جس طرح ورلڈ کپ ہوتا ہے. تو میرے خیال سے وقت سے پہلے اگر ہم ان چیزوں پہ جو ہے نا یہ کرے کہ فرسٹ میچ کون سا ٹیم جیتے گا یا کون سا پلیئر پرفارم کرے گا، جب تک پہلا راؤنڈ کا پہلا میچز نہیں ہوگا اس کے بعد سارے میچز جاری ہیں. لیکن یہ بتائیے عیسیٰ کہ آپ پاکستان کے لیے کھیلتے ہیں، زبردست فٹ بالر، آپ کی نظر میں آپ کا کون سا فیوریٹ پلیئر؟ کوئی نہ کوئی تو ہوتا ہے نا انسان کا. میرا ویسے فیوریٹ پلیئر تو میسی ہے، جو ہمیشہ فیوریٹ رہا ہے اور ہم اس کو مطلب پسند کر رہے ہیں کیونکہ یہ ٹیم پلیئر ہے اور ہمیشہ ٹیم کو جتواتے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے نا اس کو ہم زیادہ اس کو مطلب پسند کر رہے ہیں، اس کے گیم کو پسند کر رہے ہیں. صرف یہ نہیں کہ گول کرے اور ٹیم کو مطلب گول کروا بھی رہا ہے نا، تو اس لیے میں میسی کو زیادہ اس کو مطلب پسند کر رہا ہوں. اچھا عیسیٰ، اب آپ تو فٹ بال سے کوچنگ کی طرف جا رہے ہیں، آپ نے جس طرح شروع میں بتایا. آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کی فٹ بال کو ہم کیسے اوپر کی طرف لے جا سکتے ہیں؟ آپ تو کپتان بھی رہے ہیں اور آپ پاکستان کا ڈومیسٹک سیزن بھی، لیگ بھی کھیلتے رہے. آپ کی کیا رائے، کیسے ہم اپنی فٹ بال کو بہتر بنا سکتے ہیں؟ ہمارے فٹ بال کو ایک اچھے سسٹم کی ضرورت ہے. ابھی تک ہم وہ سسٹم نہیں بنا سکا جو ہمیں ضرورت ہے. جس طرح مطلب ابھی تک ہم نے کوئی پلان بھی اس طرح نہیں کیا ہے کہ ہم مطلب کب تک اپنے ٹیم کو مطلب ایشیا لیول لے جائیں گے. تو ابھی جو شملان آیا ہوا ہے تو اس نے مطلب تھوڑا بہت جو ہے نا پلان کیا ہوا ہے کہ ہم جو ہے نا جونیئرز پہ زیادہ فوکس کیا ہوا ہے. ابھی جو موجودہ ٹیم ہے سارے جونیئر لڑکوں پہ مشتمل ہے، تقریباً اکثریت انڈر 19 پلیئروں کا ہے. تو وہ ان کا پلان یہی ہے کہ 2 سے 3 سال بعد یہ ٹیم جو ہے نا انشاءاللہ اچھا پرفارم کرے گا. اگر ہم اس طرح مطلب ایک پلان کے تحت جو ہے نا اپنے پلیئروں کے اوپر فوکس کرے اور ٹیموں کے اوپر فوکس کرے تو پلاننگ کے بغیر کوئی چیز جو ہے نا ممکن نہیں ہے کہ مطلب کوئی بھی ٹارگیٹ حاصل کرے. تو میرے خیال سے ابھی جو شملان ایز اے ٹیکنیکل ڈائریکٹر بھی اور ایز اے کوچ بھی آیا ہوا ہے تو اس نے یہ پلان بنایا ہوا ہے. تو ابھی انشاءاللہ امید ہے کہ ہم سارک میں، پہلے تو ہم سارک ٹارگیٹ ہے ہمارا، جو سارک ابھی تک ہم سارک چیمپئن نہیں بنا ہے، تو پہلے اس ٹائم فوکس کرے پھر ایشیا پہ. تو انشاءاللہ امید ہے، مگر پھر بھی جو ہے نا ہمیں ایک اچھے سسٹم کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے فٹ بال کو کلب لیول پہ لے کے جائے. جس طرح باہر کلبوں کی لیگ ہوتا ہے، ہمارے یہاں پہ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. تو یہ میرے خیال سے جب تک اس پاکستان میں فٹ بال جو ہے نا بزنس کا شکل اختیار نہیں کرے گا تو ناممکن ہے کہ ہم جو ہے نا آگے لے جائے فٹ بال کو لے جائے. تو سب سے پہلے ہم نے اسی چیز پہ جو ہے نا فوکس کرنا ہے کہ یہ سسٹم میں لانا ہے کہ پلیئروں کا مارکیٹنگ بڑھ جائے اور پلیئروں کو زیادہ سے زیادہ پیسہ مل جائے تو لوگ پھر فٹ بال کی طرف آ جائیں گے. تو میرے خیال سے انشاءاللہ امید ہے جس طرح فیڈریشن ابھی کام کر رہا ہے، ابھی فیڈریشن بھی کوشش کرے کہ یہ ڈپارٹمنٹ لیول ختم ہو جائے اور کلب لیول آ جائے. تو انشاءاللہ امید ہے اور پہلے جو ہے نا ہم اسی ٹیم سے امید رکھے کہ جو ابھی صاحب چیمپئن شپ آ رہا ہے اور جو ابھی ایشین گیمز کے لیے جا رہا ہے یہ اچھا پرفارم کرے تو انشاءاللہ امید ہے آگے بھی جو ہے نا اچھا پرفارم کرے. آخری سوال آپ سے پوچھوں گا، یہ بتائیں آپ کو بھی تو کلکتہ کے مشہور کلب محمڈن اسپورٹنگ نے بلایا تھا، آپ نہیں جا سکے تھے. ریگریٹ ہے، کوئی دکھ ہے اگر آپ باہر جا کر کھیلتے تو؟ بالکل، صرف ایسٹ بنگال اور موہن بگان اور عمان کے کلب نے مجھے آفر کیا ہے اور اس طرح مالدیو کے، تو دکھ ہوا تھا اس ٹائم جو ہم نہیں گیا. مگر ابھی جو حال ہی میں جو کلیم اللہ اور ہمارے جو عادل لڑکا ہے وہ چلے گئے تو یہ بھی پاکستانی پلیئروں کے لیے ایک اچھا سائن ہے کہ کم از کم پاکستانی پلیئروں کے ایک دروازہ کھولا ہے کہ کم از کم اور پلیئر بھی ہو سکتا ہے چلے جائے نا. جب تک ہمارے پلیئر باہر نہیں جائیں گے، بڑے ٹیموں میں بڑے لیگوں میں نہیں کھیلیں گے،
اپنے جس طرح ہمارا پلیئروں کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ ہم ڈومیسٹک جو ہے نا ہمارا ڈومیسٹک لیول بہت نیچے ہے، اور جب ہم انٹرنیشنل پہ جاتے ہیں تو ہمارے لیے بہت مسئلہ ہو جاتا ہے. پہلے ہم ڈومیسٹک فٹ بال کو اسٹرانگ کریں گے یا اپنے پلیئروں کو باہر لے کے بھیجیں گے تو پھر ہم جو ہے نا انٹرنیشنل فٹ بال آسانی سے کھیل سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ ابھی جو پلیئر جا رہے ہیں ہمیں خوشی ہے کہ مطلب کم از کم ابھی جو پلیئر ہیں ان کو اجازت مل رہا ہے، اور ہم اپنے دور میں جو ہم نہیں گئے تو ہمیں دکھ تو ضرور ہے، مگر پھر بھی جو پاکستان میں پلیئر چلے جائے اور پاکستان کی پلیئر جو ہے نا نکل آ جائے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ پاکستان کا فٹ بال اوپر آ جائے. ٹھیک ہے عیسیٰ، آپ کا بہت شکریہ. جب آپ کراچی آئیں تو ہم ضرور آپ کے ساتھ پھر پروگرام کریں گے. تھینک یو ویری مچ. پاکستان فٹ بال ٹیم کے سابق کپتان محمد عیسیٰ ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ان کی گفتگو کے حوالے سے ہم ضرور بات کریں گے. علی نواز بلوچ جو پاکستان کے سابق کپتان ہمارے ساتھ موجود ہیں، لیکن اس وقت ہم ایک بریک لے رہے ہیں، اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پوچھیں گے علی نواز بلوچ سے کہ عیسیٰ کا کہنا ہے کہ ہمیں اپنے سسٹم کو اچھا کرنا پڑے گا اگر ہم فٹ بال میں آگے جانا چاہتے ہیں. بریک کے بعد گفتگو اس سلسلے کا دوبارہ آغاز کریں گے. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر اسپورٹس آور میں خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں فٹ بال کے کھیل کے حوالے سے جو پاکستان میں تو غریبوں کا کھیل کہا جاتا ہے، لیکن بین الاقوامی سطح پر دنیا میں فٹ بالر جو ہیں وہ اتنے امیر ترین افراد میں شمار ہوتے ہیں کہ آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. ہمارے ساتھ علی نواز بلوچ موجود ہیں، پاکستان کے سابق کپتان. آپ جب متحدہ عرب امارات میں گئے اس وقت درہم کتنے کا تھا جب آپ وہاں کھیلتے تھے؟ 2.5 روپے کا تھا. 2.5. اب تو 27-28 روپے کا، 27 روپے کا ہو گیا. کاش ہم اس وقت کھیلتے تو پھر آپ کیوں واپس کیوں آ گئے؟ آپ کو آفر تو ہوئی تھی وہاں سے؟ میں تو اب ظاہری بات ہے تو ریٹائر تو ہونا تھا. ہاں، نیشنلٹی کی بھی نیشنلٹی کی بھی آفر تھی مجھے. بس اب کیا کریں، جو وطن کی محبت اور وطن کی محبت آپ سمجھ لیں، یا رسک ہمارا پاکستان میں تھا تو اس لیے پاکستان میں ہم آ گئے، ورنہ آج آپ شیخ علی نواز کہلاتے. بس ابھی یہ تو اللہ جانتا ہے. اچھا عیسیٰ جو بات کر رہے تھے کہ سسٹم ہمیں بہتر بنانا ہو، نہیں، عیسیٰ کے 1-2 باتوں سے میں ضرور اتفاق کروں گا کہ عیسیٰ نے کہا کہ ہمارا سسٹم اچھا ہونا چاہیے، اور دوسری بات اس یہ وہ کہتے ہیں ڈپارٹمنٹس ختم کرے کلبوں کے. دیکھیں نا، آپ ڈپارٹمنٹ کو آپ کیسے ختم کریں گے؟ اب کلب جو ہے ہمارے پاس اتنے امیر تو ہیں نہیں کہ جو وہ پلیئر ہائر کریں. افغان کلب جس سے وہ کھیلتا ہے وہ امیر ہے البتہ. نہیں، افغان کلب بھی تو اتنا امیر نہیں ہے کہ اب وہ پلیئر ہائر کرے، وہ ٹاپ کے پلیئر ہائر کرے اور پھر لاکھ 2 لاکھ روپے ان کو تنخواہیں دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا پیسہ تو کلبوں کے پاس ہوتا نہیں ہے. اچھا، اور کس چیز سے اتفاق کریں گے آپ؟ دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ ینگ پلیئرز کو جو پریفرنس دے رہے ہیں، یہ جو کوچ شملان جو ہے، یہ بحرین کا ہے. یہ بحرین کا. شاردہ بھی تو تھا، احمد شریدہ، وہ بھی پہلے تھا، وہ اب یہ آیا ہے. آسٹریا کا بھی ہم کوچ لائے تھے، کوئی فائدہ نہیں. کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن شملان آیا ہے، وہ کام کر رہا ہے. ابھی تک اس نے تو کوئی خاطر خواہ کہیں کسی کمپٹیشن میں کوئی ایسا اچھا کوئی رزلٹ تو ابھی تک آیا نہیں. اس کے میرے خیال میں یہ پہلا ٹور تھا شاید. یہ وہاں گئے تھے ابھی یہ فلسطین، تو فلسطین میں بھی جا کر یہ 1 میچ جیتے سری لنکا کو اور باقی 2 میچ ہار گئے. تو آپ اتفاق کریں گے عیسیٰ کی اس بات سے؟ عیسیٰ کے بات سے کہ اگر ینگ پلیئرز کو وہ پریفرنس دے رہے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. انویسٹ کر رہے ہیں مستقبل کے لیے، اچھی بات ہے. یہ میں بھی یہی چاہتا ہوں. میرا بھی سجیشن اگر ہے تو وہ یہی ہے کہ ینگ پلیئرز کو پریفرنس دیں، ینگ بلڈ ٹیم میں لائیں اور اس کے اوپر محنت کریں. ٹھیک ہے، تو اس سے فرق پڑے گا. اس وقت ہماری گفتگو تو جاری ہے، لیکن ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے سابق انٹرنیشنل فٹ بالر جو بلوچستان کے سابق صوبائی وزیر کھیل بھی رہ چکے ہیں، اور اس کے علاوہ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے قومی فٹ بال سلیکشن کمیٹی کے چیئرمین بھی تھے، کرنل ریٹائرڈ یونس چنگیزی ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم کرنل صاحب. السلام علیکم اقبال بھائی، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا کرم. کرنل صاحب، ہم بات کر رہے ہیں عالمی کپ فٹ بال کے حوالے سے، اور تھوڑی سی ہم نے پاکستان کی فٹ بال کے حوالے سے بھی بات کی. علی نواز بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھوڑی دیر پہلے ہم نے محمد عیسیٰ سے بات کی. آپ بتائیے، آپ بھی فٹ بالر رہے ہیں، سلیکشن کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں. فٹ بال کے ورلڈ کپ جب قریب آتا ہے اور جب شروع ہوتا ہے تو ایز اے فٹ بالر کیا فیلنگ ہوتی، کیا احساسات کیا ہوتے ہیں؟ آپ ذرا ڈسکرائب کریں کرنل صاحب. یار اقبال بھائی، ایسا ہے کہ فٹ بال بھی دیکھتے ہوئے بھی تھوڑا سا پریشانی ہوتی ہے. پریشانی ان دا سینس کہ فیل ہوتا ہے کہ فٹ بال کو نہ دیکھے تو بہتر. یہی ورلڈ کپ بھی کافی ہے ہمارے لیے. اچھا. کیونکہ باقی فٹ بال تو پاکستان میں تو فٹ بال بالکل ٹوٹلی ختم ہے. اچھا. ایک جو ہمارا یہ جو سپر لیگ ہوتا ہے یا پریمیئر لیگ ہوتا ہے، وہ بھی ایسا ہے کہ ان کے لیے میں ابھی ایک چھوٹا سا وہ لکھ بھی رہا ہوں کہ یہ ایسا ہے جیسے یہ سرکہ پیتے ہیں اس 3 مہینے کے لیے. مطلب صرف خالی فٹ بال وہی کھیل جو لوگ کھیلتے ہیں وہی دیکھیں،
और जो लोग उधर वहां पर ऑर्गेनाइजर है वही देखे। क्यों होता नहीं है? 3-4 मैच एक दिन में होता है, 3-4 मैच में कौन जाएगा, किधर देखेगा? अगर फर्ज करो कराची में है, कराची में अगर 1 मैच या 2 मैच करें, उसको एडवर्टाइज करें, लोग जाकर देखें, तो तब जाकर इंसान को फील होता है कि अपने पाकिस्तान का फुटबॉल क्या है, क्या सही सही। अच्छा, यहाँ पर है कि मलीर में होता है एक ऐसी जगह पर कि जहाँ पर मैं अभी क्या बोलूं, कस्मिया कह दें तो मैं ये वो भी कहने के लिए तैयार हूँ कि वो जगह लोगों को, जो फुटबॉलर जो जाते हैं मैच खेलने के लिए, उनको भी जगह ढूंढने में मुश्किल होता है, बाकियों को तो छोड़ें। सही। अच्छा, तो 2-3-4 फुटबॉल ग्राउंड है टोटल। पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के पास ग्राउंड नहीं है, फुटबॉल को छोड़े हम पीछे पड़े हुए हैं कि भाई। लेकिन सर अब कर्नल साहब कता कलामी होती है, वो जो गोल प्रोजेक्ट के जरिए लाहौर में तो बन गया, कराची में भी बन रहा है, और भी जगह से पेशावर में भी बन रहा था, तो अभी तक वो कोई पेशरफ्त हुई उस हवाले से कि नहीं? गोल प्रोजेक्ट से फायदा क्या है मुझे समझ में नहीं आता। सिर्फ कमरे बनाकर उसमें रहने के लिए, उसमें फायदा क्या है? खाली जाकर लोग रहे बस। ग्राउंड नहीं है। ग्राउंड पहले तो हम लोगों को ग्राउंड चाहिए, ग्राउंड होना चाहिए। सही। लोगों के पास ग्राउंड नहीं, ग्राउंड के लिए टूटा फिरते हैं, जो जहां में फिरते हैं कि भाई मतलब ग्राउंड कोई ग्राउंड में बेचारों को मिलता नहीं है। जब ग्राउंड नहीं मिलता है तो गोल प्रोजेक्ट। अच्छा, आप भी तो बलोचिस्तान के सूबाई वजीर खेल रहे हैं, तो आपने अपने दौर में जब आप सूबाई वजीर थे, मैदान देने के हवाले से, मैदानों को तवज्जो देने के हवाले से कोई काम किया कर्नल साहब? यार इकबाल भाई, मैं फखरिया नहीं कहता हूँ, खुदा फखर से निजात दे, अल्लाह ताला को फखर सिर्फ पसंद है अपने तौर पर, अपने ऊपर। मैं इस जो नाचीज आदमी हूँ, मैंने 10 स्टेडियम बनाए हैं बलूचिस्तान में, जबकि कोयटा में सिर्फ एक वाहिद स्टेडियम होता था जब अयूब खान पाने का बना, अयूब खान के नाम पर बना हुआ था। अयूब स्टेडियम कोयटा, जी अयूब स्टेडियम कोयटा। मैंने 4 स्टेडियम सिर्फ कोयटे में बनाए, बाकी को तो छोड़े। तो वहां होती है फुटबॉल? फुटबॉल शुक्र खुदा का, फुटबॉल क्यों नहीं होता है? तो लड़के क्यों नहीं आ रहे सामने कर्नल साहब? तो लड़के नहीं आते। अभी हमारे ट्राइब को तो लोगों ने टारगेट किया हुआ, हमारे ट्राइब के लोग तो बिल्कुल मैदान में आते। अच्छा, हाँ आपने बिल्कुल सही। अच्छा, अब बिल्कुल आपकी बात से मैं इत्तेफाक करूंगा। आप थोड़ा सा ये बता दीजिए कर्नल साहब कि अगर हम बात करें इस आलमी कप की, क्योंकि आपका फुटबॉल पैशन है, आपके खून में रची बसी हुई है, क्योंकि आप खुद भी फुटबॉलर रहे, आपकी नजर में इस वर्ल्ड कप में क्या ब्राजील से ज्यादा तवक्कुआत वाबस्ता की जाए या स्पेन की टीम बस यही दोनों टीमें हैं आपकी नजर में? मेरे ख्याल में तो ब्राजील को जीतना चाहिए। उसकी वजह ये है कि उसका होम ग्राउंड है। अच्छा, तो प्रेशर का शिकार नहीं होगी होम ग्राउंड पे? ना प्रेशर क्या मतलब, हम पब्लिक उनके साथ होगी, कैसे मतलब प्रेशर? ये तो बड़ी खुशनसीबी की बात होती है कि अपना मतलब लोग पीपल जो देखने वाले लोग हैं या जो तमाशाई है वो आपके अपने हो, तो उसमें तो ज्यादा आपको मतलब चांस है उसका जीतने का, क्योंकि आपको सपोर्ट बहुत ज्यादा मिलती है बाहर से। ठीक है कर्नल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपके साथ भी प्रोग्राम करेंगे। थैंक यू वेरी मच। कर्नल रिटायर्ड यूनुस चंगेजी हमारे साथ मौजूद थे, अपनी गुफ्तगू का इजहार कर रहे थे। और अब हम एक ब्रेक ले रहे हैं, जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे अली नवाज बलोच मौजूद है, थोड़ा सा ग्रुप के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि अभी तक हमने ग्रुप ए के हवाले से बात की, बकिया टीमों के हवाले से भी हम मुख्तसरन बात करेंगे। ब्रेक के बाद दोबारा अली नवाज बलोच के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर पाकिस्तानी फुटबॉल टीम के साबिक कप्तान अली नवाज बलोच के साथ मिर्जा इकबाल बेग एक्सप्रेस न्यूज के व्यूअर्स को स्पोर्ट्स आवर में खुश आमदीद कहता है। फुटबॉल का आलमी मेला, और जब आलमी मेला हो फुटबॉल पर बात ना हो, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं हो सकता। हम अली नवाज बलोच से बात करें। ब्रेक पर जाने से कबल हमने कर्नल रिटायर्ड यूनुस चंगेजी से भी बात की। अली नवाज बलोच साहब, ग्रुप ए से तो आपने कहा कि आपकी नजर में ब्राजील, 2 टीमों ने जाना है, आपकी नजर में ब्राजील और कैमरून या मैक्सिको में से एक टीम आपने कही। अब अगर मैं ग्रुप बी पर आऊं, ग्रुप बी में स्पेन, नेदरलैंड, चिली और ऑस्ट्रेलिया है। इसमें स्पेन तो आप रख लें उसको, हाँ? और नेदरलैंड और चिली, इन 2 में से कोई। नेदरलैंड की टीम बड़ी तगड़ी है। हाँ, इसमें से दो में से कोई एक, हाँ? यानी नेदरलैंड और चिली इसलिए कि बड़े आजम अमेरिका में हो रहा है टूर्नामेंट, इसलिए आप उसको एडवांटेज देंगे। जी हाँ, इन दोनों में से कोई आ सकता है। अच्छा, और अगर हम ग्रुप सी की बात करें, कोलंबिया, यूनान और उसके अलावा ग्रीक और ग्रीस तो हमने ले लिया नाम, जापान, आप इनमें से किसको देखते हैं? मैं समझता हूं कि इसमें जापान, मैं समझता हूं आ जाएगा। और कोलंबिया? और फिर ग्रीक और कोलंबिया में से कोई। अच्छा, कोलंबिया के लोग बड़े दीवाने हैं, उन्हें पता है कि उनके सेल्फ गोल हो गया था तो गोली मार दी थी उसको। जी हाँ, याद है आपको फुटबॉलर को वर्ल्ड कप में? तो वहां के लोग बड़े दीवाने, वो चाहेंगे कि उनकी टीम पहुंचे। बिल्कुल, या तो कोलंबिया या तो फिर आप ये समझ लें कि
ग्रीक। अच्छा, ग्रुप डी यूरोप की टीम है। ग्रुप डी में आए यूरुग्वे भी इस बर्रे आज़म अमेरिका की टीम है, और उसके अलावा कोस्टारिका, इंग्लैंड और इटली। ये बड़ा टफ ग्रुप नजर आ रहा है। बहुत टफ ग्रुप है। इसके अंदर आप इटली, इंग्लैंड, फिर यूरुग्वे भी लातीनी अमेरिका की टीम है। अच्छा, फिर उसके बाद आप आएंगे इंग्लैंड, यूरोप की टीम है। अच्छा, इटली भी यूरोप की टीम है। हाँ, तो फिर मुकाबला तो सख्त होगा ना। इसमें तो हम कह नहीं सकते कि इटली आ सकता है, इंग्लैंड आ टफ सकता ग्रुप है, है, ये या बहुत टफ यूरुग्वे ग्रुप आ है। सकता है। आप ये कह रहे हैं बहुत टफ ग्रुप है। ठीक है, हम मजीद ग्रुप पे भी बात करेंगे। अब हमने ए बी सी 3 ग्रुप्स पे बात की, अभी मजीद बात करेंगे। लेकिन इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के साबिक सेक्रेटरी कर्नल रिटायर्ड मुजाहिदुल्लाह खान तरीन ने। इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कर्नल साहब। कर्नल साहब, हम बात कर रहे हैं आलमी कप फुटबॉल के हवाले से, और थोड़ी सी पाकिस्तान की फुटबॉल के हवाले से भी हमने बात की है। मैं सबसे पहले तो वर्ल्ड कप फुटबॉल के हवाले से, चूंकि आप फुटबॉलर रहे हैं, पाकिस्तान को आपने रिप्रेजेंट किया है, पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के सेक्रेटरी रहे हैं, मैं आपसे पूछूं कर्नल साहब, आपकी जाती राय, आपकी नजर में कौन सी 2 टीमें इस टूर्नामेंट के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर सकती हैं, जो आप समझते हैं फेवरेट हैं? 2 तो नहीं, मेरे ख्याल में 3 टीमों का मैं जरूर कहूंगा। एक ब्राजील है, वेस्ट जर्मनी है और स्पेन। अच्छा, इन 3 टीमों में से मेरे ख्याल में फाइनलिस्ट इन्हीं में से होंगी। अच्छा, ब्राजील, जर्मनी और स्पेन। जी हाँ। अच्छा, ये बताइए कर्नल साहब, आपकी नजर में आप क्या समझते हैं, क्योंकि कई फुटबॉलर्स, ब्राजील की टीम में तो रोनाल्डिनो भी नहीं है और भी उनके कई फुटबॉलर्स नहीं है, और आप क्या, रूबिनियो भी नहीं है ब्राजील की टीम में, तो आप क्या देखते हैं कि स्टार्स ना होने के बावजूद ब्राजील की टीम में इतना पोटेंशियल है कि वो इस वर्ल्ड कप में फतह के झंडे गाड़ सके? दरअसल ये तो जितने भी खिलाड़ियों का आपने नाम लिया, ये रोनाल्डो, रूबिनियो, ये सारे बहुत अच्छे आउटस्टैंडिंग प्लेयर थे, वर्ल्ड क्लास प्लेयर थे, लेकिन वो पुरानी बात हो चुकी है। अभी नए प्लेयर, नई चीजें आई हैं, और खासकर ब्राजील में उनका बड़ा स्टार प्लेयर अभी यंगेस्ट प्लेयर नेमार है। हाँ। वो बहुत ही प्रोमिनेंट रहेगा, बहुत ही आउटस्टैंडिंग रहेगा, और उसके साथ साथ और भी प्लेयर ऐसे हैं असल में ब्राजील की टीम में देखा जाए तो उसमें यूथ भी है, एक्सपीरियंस भी है। सही। तो उस लिहाज से ओवरऑल टीम, और स्पेशली उनका जो कोच है स्कोलारी, उसने पहले भी एक वर्ल्ड कप जितवाया था ब्राजील को, और अभी भी वो ब्राजील का इस वक्त दोबारा उसको कोच लगाया गया है। तो बड़ा टेक्निकली और वैसे भी बड़ा एक शूट किस्म का कोच है, और इसमें और खासकर ब्राजील को अपना होम ग्राउंड का भी एडवांटेज डेफिनेटली होगा। अच्छा कर्नल साहब, मैं अब आपसे थोड़ी सी, क्योंकि वक्त कम है, मैं आपसे पाकिस्तान की फुटबॉल के हवाले से अगर जानना चाहूं, क्या वजह है हमारी फुटबॉल, लोग अब वर्ल्ड कप देखते हैं, कहते हैं हम तो क्वालिफाई नहीं कर पाते, और वाकई में एक बहुत अपहिल टास्क है। आप क्या बुनियादी वजह क्या समझते हैं, पाकिस्तान क्यों नहीं फुटबॉल में तरक्की का सफर जो है वो आगे की जानिब जारी रख पा रहा है? दरअसल में देखा जाए तो 60s में, 50s में, 60s में भी, इवन लेट 70s में भी पाकिस्तान की फुटबॉल टीम एशिया के लेवल पर काफी अच्छी टीमों में शुमार होता था जी। हमने साउथ एशियन गेम्स भी 3-4 दफा जीती। लेकिन अभी अनफॉर्चुनेटली पिछले 10-12 साल से देखा जाए तो पाकिस्तान का म्यार दिन ब दिन डाउन होता जा रहा है, और वेयर ऑन दी अदर हैंड एशिया में स्पेशली दूसरी टीमों का म्यार बहुत अच्छा होता जा रहा है। अभी टीम्स लाइक नेपाल जो है, टीम्स लाइक नेपाल, मालदीव हो गया, इवन श्रीलंका वगैरह, अफगानिस्तान बल्कि मैं कहूंगा वो सबसे अभी लीडिंग टीम है साउथ एशिया में। अभी अनफॉर्चुनेटली हम साउथ एशिया की 8 टीमों में से 7वें नंबर पर आते हैं। हाँ, बिल्कुल। एशिया में वी आर नोवेयर, वेयर एशिया जो है फीफा में वर्ल्ड कप रैंकिंग में देखा जाए तो एशिया सबसे बॉटम में आता है। मैं माजरत चाहता हूं कता कलामी की, आपके साथ एक पूरा कंप्लीट प्रोग्राम करेंगे और उसमें हम सारी बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। कर्नल रिटायर्ड मुजाहिदुल्लाह खान तरीन हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर लाहौर से मौजूद थे, पीएफएफ के साबिक सेक्रेटरी। अब जरा अली नवाज बलोच साहब, ग्रुप के हवाले से जल्दी जल्दी बताते चलें कि अब इसके बाद जो ग्रुप आता है ग्रुप डी में स्विट्जरलैंड, इक्वाडोर हो गया ना, ई आ रहा है नहीं जी, जिसमें स्विट्जरलैंड, इक्वाडोर, फ्रांस और उसके अलावा हॉन्डुरस, इनमें कौन सी आप 2 टीमें देखते हैं? इसके अंदर बस फ्रांस को तो आप रख लें, ठीक है, फ्रांस तो बेहतरीन टीम है। हाँ। फिर अब इसके अंदर ये है कि ये स्विट्जरलैंड, ठीक है, और हॉन्डुरस। अच्छा ठीक है। अब उसके बाद का जो ग्रुप आता है एफ, उसमें अर्जेंटीना है और ईरान, नाइजीरिया वगैरह। इनमें अर्जेंटीना को तो आप देखते हैं, और ईरान, नाइजीरिया, अर्जेंटीना तो अब वेल नोन टीम है। हाँ। उसके अब मेसी को कैसे आप निकाल सकते हैं इसके अंदर से, अर्जेंटीना है। हाँ। और फिर
चांसेस ईरान के भी बन सकते हैं, ईरान की टीम और अच्छी है। बोस्निया के भी अच्छा बन ठीक सकते है। हैं। और उसके बाद जब आप आ जाएं जर्मनी, पुर्तगाल, घाना और यूनाइटेड स्टेट्स। जर्मनी तो फेवरेट है। जर्मनी तो आपका फेवरेट हो गया। अब आप रोनाल्डो को कहाँ भूलेंगे, पोर्चुगीज भी बहुत मैं अच्छा, समझता हूँ कि वो पुर्तगाल भी की आ टीम। सकती है, ठीक है, और ठीक है। फिर यूनाइटेड स्टेट भी। अच्छा, और उसके बाद अब आखिरी सकती जो है। हम बात करेंगे बेल्जियम, जो ग्रुप एच है, बेल्जियम, अलजायर, रूस और कोरिया रिपब्लिक। अब देखें इसके अंदर कोरिया भी अगर एशिया की अच्छी टीम है। लीडिंग टीम है। अब कोरिया के भी चांसेस इसमें बन सकते हैं, फिर रशिया भी बन सकता है, बेल्जियम भी बन सकता है। अच्छा ठीक है, इनमें ठीक। से कोई भी। चले, बहुत बहुत शुक्रिया आपसे। इंशाल्लाह वर्ल्ड कप फुटबॉल में हम मजीद गुफ्तगू करेंगे, आपको मजीद ज़हमत देंगे। बिल्कुल। आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की पाकिस्तान फुटबॉल टीम के साबिक कप्तान अली नवाज बलोच की। हमें उम्मीद है कि फुटबॉल के हवाले से एक्सप्रेस न्यूज़ की ये कोशिश आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह अगर जिंदगी ने वफा की तो आइंदा प्रोग्राम में फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए मिर्जा इकबाल बेग एक्सप्रेस न्यूज़ की पूरी प्रोडक्शन टीम के साथ आपसे इजाजत चाहता है। अल्लाह हाफिज।